आदाब दोस्तों, पेश खिदमत है मेरा तहरीर करदा अफसाना धुन के मुसाफिर। बैथनी हार्वेस्ट हिल, जो कि एक रिटायरमेंट होम है, मुझे यहाँ रज़ाकाराना तौर पर काम करते हुए इस ख़िज़ा में मुकम्मल 4 साल हो चले हैं। जाने 4 साल पहले मेरी कौन सी रग फड़क उठी थी कि मैंने बेसाख्ता यहाँ रज़ाकार के तौर पर अपने नाम का इंदराज करवा दिया। हल्की जांच पड़ताल और पुलिस चेक के बाद तब से अब तक मैं हर इतवार अपने 2 घंटे यहाँ दान करती हूँ। ये ख़ास रिटायरमेंट होम है। यहाँ वो अफराद विश्राम करते हैं जिनका राब्ता वक्त के तीनों ही अदवार से तकरीबन मुनक़ता है। जाने वो वक्त के किस पहर या लम्हे में कैद हैं। बेवफा दुनिया तो वक्त के बड़े बड़े सुरमाओं को भी फरामोश कर देती है, पर ये तो वो बदनसीब लोग हैं जो अपने आप को ही भूले बैठे हैं। यह सेंटर अल्जाइमर और डिमेंशिया के मरीजों का खुसूसी मरकज़ है। उन मरीजों के शऊर में कभी कभी याद का कोई झपाका आता तो है, वैसे ही जैसे कोई बिछड़ा गजाल या डार से बिछड़ी कूंज कुरलाती हुई लापता और लाचार। ऐसे में कभी कभी किसी याद का कोई गुजरा हुआ लम्हा पल भर को जुगनू की तरह झमकता जरूर है, मगर फिर जल्दी ही शबे दिजूर जैसी घोर तारीकी मुकद्दर। कोई सिरा हाथ आता ही नहीं, ऐसे जैसे किसी फूहड़ ने उलझे रेशम की टोकरी पकड़ा दी हो। बंदा सारा सारा दिन माजी और हाल के खोजने के जोखम में निढाल। भला हो स्टाफ का जो रात को उन्हें नींद की गोली खिला देता है, पर कईयों पर तो अब वो भी बेअसर। यहाँ ज्यादातर उम्र रसीदा लोग हैं, मगर एक आध अधेड़ उम्र भी। उन्हें देखकर मैं अजीब से एहसासात में घिर जाती हूँ। ये वही लोग हैं जिन्होंने कोहकन की तरह अपनी जिंदगियों के लिए नई राहें तराशी होंगी। ये जिंदगी के तमाम तजुर्बों से गुजरे होंगे, आपकी और मेरी तरह जिंदगी की आंखों में आंखें डालकर हर चैलेंज को कबूल किया होगा। जिंदगी से निशात और खत हासिल करते हुए खुशियों को लम्हा लम्हा कशीद किया होगा, चाहा और चाहे गए होंगे। अपने अपने वक्तों के दिलरुबा और आशिक सादिक, अपने अपने दौर के जूडी कार्मर और रॉबर्ट बेंटन जैसे हसीन और दिलारा। ये उजड़े लोग जिनमें से बेशतर को अपना नाम भी याद नहीं, सबके गलों में उनकी शनाख्ती तख्ती जिस पर उनका नाम, तारीख पैदाइश और इस होम में दाखिले की तारीख कंधा है। कभी उनमें से किसी ने गुमान भी नहीं किया होगा कि ज़ात की ऐसी बेतौकीरी भी मुमकिन है। अपने आप को, अपने प्यारों को भूलने से बड़ी अजियत भला और क्या होगी। सच्ची बात, इब्तदाई 2-3 माह जज्बाती तौर पर मेरे लिए बहुत भारी रहे थे। इंसानी बेबसी की ये अजियत मेरे आसाब के लिए हौसला शिकन और सब्र आजमा थी। एक बार तो मैंने सेंटर छोड़ने का मुसम्मम इरादा भी कर लिया था। सोचा कौन खुद को इस हफ्तावार अजियत से गुजारे, इससे तो लाख दर्जा बेहतर है कि आराम से सोफे पर दराज होकर पॉपकॉर्न खाते हुए नेटफ्लिक्स पे कोई मूवी देख ली जाए। मैं भी फजूल का ही जोखम और पेट्रोल का इजाफी खर्च पाल लिया है, मगर ये कमबख्त दिल भी बेधड़क बोल उठता है। इस नामुराद ने उसी पल मुझे बुरी तरह लथाड़ कर रख दिया और फट से बुज़दिल और नाशुक्रे का टैग भी मेरे गले में डाल दिया। ये हकीकत कि मैं इंसानी बेबसी के इस पहलू से खौफजदा हो गई थी, मगर इस इतराफ़ शिकस्त की शर्मिंदगी इससे भी सिवा। सो खुद ही अपने खौफ के आगे डटकर खड़ी हो गई। इस सेंटर में मेरा काम बज़ाहिर आसान है। 4 समतों में बने यूनिट से मैं और मेरे जैसे दूसरे रज़ाकार उन मरीजों को उनके कमरों से वस्त हॉल में वाक़ा म्यूजिक रूम में लाने की ड्यूटी पे मामूर, जहां 1.5 घंटे तक नामी गरामी पियानिस्ट बिला मुआवजा पुराने गानों की धुनों से उन मरीजों की तवाज़ा करते हैं। कभी किस्मत की यावरी से किसी मरीज की याददाश्त का गुमशुदा सितारा जगमगाता तो वो पियानो के सुर में अपनी बेसुरी आवाज़ मिला देता, वरना बेशतर तो दीवार ही को तकते तकते वक्त गुजार देते। उन्हें म्यूजिक रूम तक लाने के लिए कायल करना भी एक मरहला ही होता। जाने उनके रोम रोम में कैसा खौफ बसा था कि बेशतर अफराद अपने साथ अपनी कुछ चीज़ें लाने पर बज़द रहते। कोई कमरे से निकलने से मुसलसल इनकारी, तो किसी को ये शौक कि जल्दी से मेरा मेकअप कर दो प्लीज़, और किसी को ये इस यकीन दहानी की शदीद आरजू कि अब भी उनका हुस्न एलिज़ाबेथ टेलर को जहर खाने पर मजबूर कर देगा।
غرض ہر ہفتے نیا چیلنج درپیش رہتا۔ ایک اور دریا کا سامنا تھا منیر مجھ کو، ایک اور دریا کا سامنا تھا منیر مجھ کو، میں ایک دریا کے پار اترا تو میں نے دیکھا۔ اکثر میرا دل دکھ جاتا اور کبھی کبھی ان کی بیجا ضد مزاج بھننا بھی دیتی۔ میں ان 4 سالوں میں بہت سے پرانے مریض عدم آباد کے راہی ہوئے اور ان کی جگہ نئے آ گئے۔ ہوم کے شروع دن سے وہی معاملات اور سٹاف کا نپا تلا انداز جو کسی کے بھی آنے جانے سے قطعاً بے نیاز۔ میں نے سینٹر سے ستمبر بھر کی چھٹی لی کہ خزاں میرا دل پسند موسم اور میں رچ گچ کر اس موسم کو کیمرے کی آنکھ سے محفوظ کرنے کی ازحد شوقین کہ فوٹوگرافی میرا جنون۔ میں تازہ دم ہو کر اکتوبر کی پہلی اتوار سینٹر پہنچی تو نرس نے مجھے 6 مریضوں کی لسٹ تھما دی جنہیں مجھے میوزک روم تک پہنچانا تھا۔ اپنے 5ویں مریض کے دروازے پر دستک دی تو وہ کوئی نئی مریضہ تھی۔ میں نے چور نظروں سے اس کی تختی پڑھی اور خوش اخلاقی سے لیزا کو مخاطب کرتے ہوئے اس کی خیریت پوچھی اور اسے میوزک روم چلنے کی دعوت دی۔ لیزا 65-70 کے پیٹے میں مضبوط کاٹھی کی خوش جمال عورت تھی۔ یقیناً اس کی طرح دار عہد جوانی میں بہت سے نوجوان آہیں بھرتے ہوئے دل کے نذرانے لیے اس کے آگے پیچھے پھرتے ہوں گے۔ عام عمر رسیدہ لوگوں کی بجھی بجھی آنکھوں کے برعکس اس کی نیلی آنکھیں اب بھی تراشیدہ نیلم تھیں۔ وہ نکسک سے تیار تھی اور میوزک روم میں چلنے کے لیے فوراً آمادہ ہو گئی۔ میرا ہاتھ پکڑتے ہوئے اچانک پوچھا، وہاں ایلن ہوگا نا؟ میں لمحے بھر کو گڑبڑائی، پھر اطمینان سے کہا، شاید، ہو سکتا ہے، چلو چل کے دیکھ لیتے ہیں۔ لگا میرے اس جملے نے اس میں نئی روح پھونک دی۔ کہنے لگی، تم کس قدر خوبصورت ہو، تمہارے لبوں کو تو مسکرانے کی بھی حاجت نہیں کہ تمہاری تو آنکھیں مسکراتی ہیں۔ ایسی حسین لڑکی میں نے مدتوں بعد دیکھی ہے۔ پھر میرا ہاتھ دبا کر میرے نزدیک آئی اور میرے کانوں میں سرگوشی کی کہ پلیز تم ایلن سے کہنا مجھے اپنے ساتھ رکھے، جانے وہ کیوں مجھ سے روٹھ گیا ہے۔ لیزا کی آنکھوں سے آنسوں کی لڑیاں بہہ نکلیں اور وہ سسکتے ہوئے کہنے لگی، تمہیں پتہ ہے اس نے مجھے گھر سے نکال دیا ہے اور نہ مجھ سے ملتا ہے اور نہ ہی میرا فون اٹھاتا ہے۔ دیکھو میرے ناخون بھی فون کے نمبر پریس کر کر کے ٹوٹ گئے ہیں۔ اس نے مجھے اپنی گٹھے دار انگلی کا ثابت و سالم ناخون دکھایا۔ اچھی لڑکی، پلیز تم ایلن کو میرے لیے منا لو گی نا؟ اس نے محبت سے میری تھوڑی چھوئی۔ میں اب اندر سے قدرے گھبرا گئی تھی۔ میں نے کہا، تم میوزک روم تو چلو، ابھی مجھے ایڈورڈ کو بھی اس کے کمرے سے لینا ہے اور پروگرام شروع ہونے ہی والا ہے۔ چلو چلو، اس نے سختی سے میرا ہاتھ پکڑ لیا اور اپنے نفیس رومال سے اپنی آنکھیں اور ناک پوچھتی ہوئی کمرے سے باہر آ گئی۔ ساتھ والے کمرے سے مجھے 82 سالہ ایڈورڈ کو لینا تھا جو ویل چیئر کا پابند اور باوجود ہیئرنگ ایڈ کے نپٹ بہرا بھی۔ اب صورتحال یہ تھی کہ لیزا کسی طور میرا ہاتھ چھوڑنے کو آمادہ نہیں اور ایک ہاتھ سے ویل چیئر کو دھکیلنا میرے لیے کار دشوار۔ خیر، کسی طرح یہ مرحلہ سر ہوا اور میں اپنے 6 کے 6 مریضوں کو میوزک روم تک لانے میں کامیاب رہی۔ کمال کی بات کہ آج جو پیانسٹ آیا تھا وہ نابینا تھا، اس کے ساتھ اس کا مددگار کتا سکوبو بھی تھا۔ لیزا کتے کو دیکھتے ہی کچھ خوفزدہ ہو گئی، مجھ سے سرگوشی میں کہنے لگی، دیکھو ایلن کا کتا بھی یہاں آ گیا ہے اور یہ مجھے بالکل پسند نہیں۔ اب ایلن مجھے کبھی بھی اپنے ساتھ گھر نہیں لے جائے گا۔ میں نے سمجھانا چاہا کہ یہ ایلن کا نہیں بلکہ پیانسٹ کا کتا ہے، مگر وہ بضد تھی کہ نہیں، یہ ایلن ہی کا کتا ہے۔ تمام وقت وہ میرا ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں میں مضبوطی سے پکڑے یہی دہراتی رہی، دیکھو پیاری لڑکی، تم مجھے چھوڑ کر ہرگز ہرگز مت جانا۔ مجھے سب چھوڑ جاتے ہیں، پلیز تم مت جانا۔ جہاں مجھے اس کے ہاتھوں کی مضبوط گرفت حیران کر رہی تھی، وہیں اس کی بے کسی میرے دل کو سپارا بھی۔ میوزک ہال میں کم سپٹمبر کی دلکش دھن گونج رہی تھی اور کافی سارے مریض اس سے محظوظ ہو رہے تھے کہ اچانک لیزا نے مجھے تقریباً جھنجھوڑ ہی دیا۔ دیکھو دیکھو، ایلن آ گیا، پلیز پلیز اس سے کہو مجھے اپنے ساتھ گھر لے جائے۔ میں اب اس کے کتے کو کچھ نہیں کہوں گی اور اس کے اور مرلن کے ملنے پر بھی معترض نہیں ہوں گی، بس مجھے گھر لے جائے، ایک دفعہ مجھے گھر لے جائے۔ کہاں ہے ایلن؟ وہ اس نے اپنے کپکپاتی انگلی سے میوزک ہال کے داخلی دروازے کی طرف اشارہ کیا، جہاں سینٹر کا خوبرو سمارٹ سیکیورٹی آفیسر جیڈن مارکر کھڑا
کھڑا موسیقی سے لطف اندوز ہو رہا تھا۔ بہت شکریہ۔